अस्सलाम वालेकुम जी, इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। थंबनेल से आपको अंदाज़ा हो गया होगा जिस तरह के ई रजिस्ट्री के टाइम पीरियड को थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है पंजाब में, और जो रजिस्ट्रियों का निज़ाम मफलूज था लाहौर, फैसलाबाद और दीगर अजला में पंजाब के रजिस्ट्रियाँ कुछ रुकी हुई थी, वो भी काफ़ी हद तक बहाल हो गई हैं। आज मैं दो जो बड़े शहर हैं उनका जिक्र करूंगा, फैसलाबाद और लाहौर का। वहाँ पे जुज़वी तौर पर काम शुरू हो चुका है। पिछले दिनों आपने सुना होगा, बल्कि एक दिन पूरे पंजाब में हड़ताल रही है ई रजिस्ट्री के मुतल्लिक। लाहौर के जो वकला हैं उनको कुछ एतराज़ात थे, और उसकी वजह से पंजाब बार जो वकला की नुमाइंदा तंजीम है उन्होंने पूरे पंजाब में इस पर स्ट्राइक की थी। उसके बाद फिर लाहौर बार के जो सदर हैं वो SMBR सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से मिले थे, और उनके दरमियान कुछ चीज़ें तय पाई हैं। उनमें से एक चीज़ ये है कि 30 सितंबर तक दोनों निज़ाम ही, जो बंदा ई रजिस्ट्री पर रजिस्ट्री करवाना चाहेगा वो ई रजिस्ट्री पे करवा ले, और जो पुराने मैनुअल सिस्टम से करवाना चाहेगा वो उस पर भी करवा सकता है। तो नए देखने, वैसे तो मेरे चैनल पे एक वीडियो मौजूद है ई रजिस्ट्री के मुतालिक। जो लोग नए इस चैनल पे आए हैं उनके लिए मैं थोड़ा सा खुलासा ई रजिस्ट्री और जो पुराना निज़ाम चल रहा था उसका आपको बता देता हूँ, ताकि आपको समझ आ जाए। ई रजिस्ट्री में तमाम का तमाम जो रिकॉर्ड है उसमें मैनुअल रजिस्ट्री तैयार नहीं होती, उसमें ऑनलाइन ही हर चीज़ तैयार करनी पड़ती थी। उसमें एक लॉगिन बनाना पड़ता है आपके वकील को या वसीका नवीस को। उसमें फिर वो जो स्टैम्प पेपर लेते हैं, जो फीसें जमा करवाते हैं, ऑनलाइन सारी चीज़ें उसमें फिल करके उसको फिर सब रजिस्ट्रार के कंसोल में भेज दिया जाता था। और सब रजिस्ट्रार जो मौजूदा प्रैक्टिस चल रही है, जो स्टैम्प पेपर आपने बैंक से लिए होते हैं, वहाँ पे बयान लेने के बाद, उन इंतकाल पास करने के बाद उन पेपर्स को फिर अपने प्रिंटर से निकाल के आपको देता था। उसमें सारी डिटेल आ जाती है बाया की, मुश्तरी की। तो इस तरह आप ये कह सकते हैं कि ये पेपरलेस निज़ाम जो गवर्नमेंट ला रही है, बहुत हद तक इसमें जो फ्रॉड हो रहा है डॉक्यूमेंटेशन में, टैक्सेस का फ्रॉड, या एक बंदे की जगह दूसरा बंदा बयान दे के चला जाता है, लोगों के साथ प्लाटों का फ्रॉड हो रहा है। काफ़ी हद तक मेरे ख्याल से ये निज़ाम आने से, जब पूरी तरह ये निज़ाम चल पड़ेगा तो उसमें काफ़ी बेहतरी आएगी। पुराना सिस्टम वही सिस्टम है कि स्टैम्प पेपर लिए बैंक से, उनको प्रिंट किया वसीका नवीस ने अपने प्रिंटर पे, और फिर उसको रूबरू सब रजिस्ट्रार पेश किया। वो 1-1.5 माह का एक प्रोसेस होता है। उस प्रोसेस के तहत वो फिर रजिस्ट्री और इंतकाल पास होके आप तक पहुंच जाता था। जैसे मैं पहले भी बता चुका हूं कि प्रॉपर्टी का काम करता है जिसके पास एक्सेस पैसे हैं। साइड बिजनेस के तौर पे भी हर बंदा ये काम करता है। तो प्रॉपर्टी के एक तो हालात 1.5-2 साल से बहुत ही अबतरी का शिकार हैं, और दूसरा इसमें एक नया निज़ाम रजिस्ट्री का पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से लाया जा रहा है। उसके बारे में लोगों को बहुत शक व शुबहात हैं। फिर पिछले दिनों एक 7E टैक्स का इजाफा कर दिया गया था कि FBR ऑफिस से एक सर्टिफिकेट लेना पड़ना था। तो टैक्सेस की बहुत ज़्यादा शरह बढ़ा दी गई है पिछले 1.5-2 सालों में। तो इन तमाम बातों को मद्देनज़र रखते हुए आज आपको अपडेट दूंगा। और दूसरा एक अहम बात यह है कि रजिस्ट्रियाँ बंद थी लाहौर, फैसलाबाद और दूसरे अजला में भी 7E के बाद, ई रजिस्ट्री के बाद काम नहीं हो रहा था। तो आज मैं मेन जो शहर हैं लाहौर और फैसलाबाद, उसके बारे में अपडेट दूंगा कि वहाँ पर आया रजिस्ट्री का काम शुरू हुआ है कि नहीं शुरू हुआ, और क्या ई रजिस्ट्री सिस्टम शुरू हो चुका है। तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, और प्रॉपर्टी से रिलेटेड लोगों के साथ इस वीडियो को लाजमी शेयर करें, ताकि हर एक को इस वीडियो की वजह से आगाही हो सके कि कहाँ पे खड़ा है प्रॉपर्टी का बिजनेस। नाजरीन, बिजनेस तो प्रॉपर्टी का तकरीबन तबाह हो चुका है। जो काम करते हैं उनको मालूम होगा कि मार्केट में कोई खरीदार मौजूद नहीं है, और जो बंदा अपनी चीज़ सेल करना चाह रहा है वो फ़रोख्त नहीं होती, या उसकी कीमत बहुत कम लगती है। वजह है क्या है कि मुल्क के मुआशी हालात, जिस तरह आज 24/8/2023 है, तो पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा डॉलर ने 300 के जो डिजिट हैं उनको क्रॉस किया है। लोगों के पास रोज़गार नहीं है, बेरोज़गारी हद से बढ़ गई है। आप इन्हें एक चीज़ का मुशाहदा और तज्ज़िया करना है आज मेरी ये बात सुनने के बाद, कि सड़कों के किनारे जो रेहड़ियाँ लगी हैं फ्रूट वाली, उनमें कितना ज़्यादा इजाफा हो गया है। मैं अपने फैसलाबाद की बात कर रहा हूँ। सनती शहर है, लुमें बंद हो गई, फैक्ट्रियाँ बंद हो गई,
کارخانے بند ہو چکے ہیں، اور جو مزدور فارغ ہو گئے ہیں وہ انہوں نے کچھ نہ کچھ تو اپنے روزگار کا سروکار کرنا ہے. تو بہت زیادہ آپ مشاہدہ کریں گے کہ سڑکوں کے کنارے فروٹ بیچنے والی ریڑیوں میں، چنگجی رکشوں میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا ہے. تو اب آتے ہیں کہ ای رجسٹری جو ہے وہ ای رجسٹری کا نظام شروع ہو چکا ہے کہ نہیں ہو چکا. جیسے میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ پورے پنجاب بار کونسل کی طرف سے پورے پنجاب میں ایک دن کے لیے اس سلسلے میں ہڑتال کی گئی ہے، اور جو لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں وہ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو SMBR سے بھی ملے ہیں اس سلسلے میں کہ اس کا ایک میکانزم بنائیں. اس میں لاہور میں ایشو یہ تھا کہ اس میں کچھ جو وکلا ہیں وہ ڈسٹرب تھے اس نظام سے. لاہور میں ایک نظام اور اہل کمیشن کا چل رہا تھا، پرانا جو طریقہ کار تھا اس کے مطابق وکیل ہی سارا اس کا بیان لیتے تھے، اس کو کمپلیٹ کرواتے تھے، اور اس کے بعد پھر اس کو ڈاکومنٹ کو رجسٹرڈ کرواتے تھے. تو ای رجسٹری میں ایسا کوئی نظام نہیں دیا گیا تھا. اس وجہ سے پورے پنجاب میں ہی اور اسپیشلی لاہور فیصل آباد میں یہ کام بند تھا. اب جو ملاقات ان کی ہوئی ہے اس کا رزلٹ یہ نکلا ہے کہ SMBR نے جو آج موجودہ اگست چل رہا ہے 30 سپٹمبر تک اس میں توسیع کر دی ہے کہ جس نے ای رجسٹری پہ کروانی ہے وہ ای پہ کروائے، اور جس نے پرانا جو مینول نظام چلا آ رہا ہے اس پر کام کروائیں. فیصل آباد میں جو وکلا کا تھا اس میں جو احتجاج کر رہے تھے وہ یہ تھے کہ ہم ای رجسٹری پہ کام کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ای رجسٹری کے لیے جو ساری کی ساری آن لائن کمپیوٹرائز پیپر لیس ہونی ہے اس کے لیے نظام نہیں بنایا گیا تھا. اس کے لیے ایک علیحدہ کمپلیکس بننا چاہیے، وہاں پہ پورے پراپر کمپیوٹرز ہونے چاہیے، سب رجسٹرار موجود ہونا چاہیے، کلیریکل سٹاف موجود ہونا چاہیے جنہوں نے اس کو ویریفائی کرنا ہے، فردوں کو، باقی چیزوں کو. تو وہ نظام ہی موجود نہیں تھا. اور فیصل آباد میں بھی اب 30 سپٹمبر تک پرانا جو رجسٹریوں کا نظام ہے اسی طریقے سے ہی کام ہوگا کہ اگر بندہ ای رجسٹری پہ کروانا چاہ رہا ہے تو وہ سب رجسٹرار سے ٹائم لے کر، اگر اس کے پاس ٹائم ہو تو وہ ای رجسٹری پہ کروا لے گا. ادروائز جس طرح پرانا سسٹم چل رہا تھا رجسٹریوں کا، بینک سے اسٹیمپ پیپر لے کے ان پر لکھائی کر کے وثیقہ NVC کر کے ان کے سب رجسٹرار آفس میں بیان کروائے جاتے تھے، تو جزوی طور پر اس کی بحالی ہوئی ہے. کل فرائیڈے سے خیال کیا جا رہا ہے کہ فیصل آباد میں کام، لاہور میں تو وہ پرانے سسٹم کے تحت کام شروع ہو گیا ہے، اور فیصل آباد میں بھی آج مختلف وکلا کی صدر بار سے اور ڈپٹی کمشنر فیصل آباد سے اور ADCR سے مختلف میٹنگز ہوئی ہیں، جن کے نتیجے میں یہ طے پایا ہے کہ جمعے والے دن سے پرانے طریقے سے ہی جزوی طور پر کام کا آغاز کر دیا جائے گا. اور اسی طریقے سے اسٹامپ پیپر آپ نے بینک سے لینے ہیں، رجسٹری تیار کروانی ہے، اس کی فیس ساتھ لگانی ہے، اور سب رجسٹرار کے روبرو پیش ہو کر آپ اپنی رجسٹری کے بیان کروا سکتے ہیں. تو جو لوگ رکے ہوئے تھے، بہت سارے لوگوں کے پرابلمز تھے، کوئی ملک سے باہر آئے تھے، کچھ نے پیمنٹ کر دی تھی، کچھ بیمار تھے، کچھ نے بچوں کی شادی کے لیے پلاٹ بیچنے تھے، مطلب ہر قسم کے لوگ موجود تھے جو 1.5 ماہ سے سفر کر رہے تھے، کیونکہ کسی بھی طریقے سے کوئی بھی رجسٹری جو ہے وہ پایا تکمیل تک نہیں پہنچ رہی تھی. اور اب 30 سپٹمبر تک دونوں نظام ہی چلیں گے، اور 30 سپٹمبر کے بعد اگر گورنمنٹ کوئی ای کمپلیکس بناتی ہے، پورا میکانزم بناتی ہے، پورا سسٹم بناتی ہے، کمپیوٹر وہاں پہ لگاتی ہے، سب رجسٹرار کو پابند کیا جاتا ہے کہ وہ اپنی ڈیوٹی آورز میں وہاں پر بیٹھ کے بیان لیں، تو پھر ای رجسٹری کا نظام شروع ہو جائے گا. اس سے پہلے تمام برانچز فیصل آباد کی ہوپ فلی کل کو اوپن ہو جائیں گی اور اس میں کام سٹارٹ ہو جائے گا. اور جو خدمت سینٹر ہے وہاں پہ بھی کام سٹارٹ ہو جائے گا، اور وہی طریقہ کار جس سے 1947 سے جو طریقہ کار تھا رجسٹری کا، اسی رجسٹری کے تحت کام شروع ہو جائے گا. تو یہ اپڈیٹ تھی آج کی آپ لوگوں کے لیے کہ جو لوگوں نے اپنی رجسٹریاں کروانی ہیں، جو گھروں میں پریشان بیٹھے تھے، اس ویڈیو کے توسط سے اپنے اپنے وثیقہ نویس اپنے اپنے وکیل سے رابطہ کریں اور اپنے جو ڈاکومنٹ ہیں ان کو تیار کروائیں، اور کل کے دن سے ہوپ فلی کام سٹارٹ ہو جائے گا اور اپنی رجسٹریاں کروائیں. جس نے پیسے دینے ہیں وہ دے کے اپنے پلاٹ کے، مکان کے، زرعی رقبے کے بیان کروائے.
اور جو خریدار ہیں وہ بھی تیاری کریں، اپنی فردیں لیں اور اپنے کام کا آغاز کریں۔ تو ویڈیو کو لازمی پراپرٹی کے لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ معلومات ہو، کیونکہ شاید عام لوگوں تک یہ بات پہنچنے میں 2-3-4 دن لگ جائیں کہ کام جزوی طور پر شروع ہو چکا ہے۔ تو کام شروع ہو جائے گا انشاءاللہ، کل سے لاہور میں شروع ہو چکا ہے اور 30 سپٹمبر تک اسی طرح ہی نظام چلے گا، پیرالل دونوں ہی نظام چلیں گے، ای رجسٹری کا بھی اور دوسرا بھی۔ تو ویڈیو کو لازمی شیئر کریں اور ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔